बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या रहमतल लिल आलमीन। सबसे पहले तमाम रिसाला वज़ाइफ के नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज एक ऐसा जलाली वजीफ़ा, एक ऐसा अमल जिसे पढ़ने वाला दौलत को अपने कदमों में ले आता है। ये वजीफ़ा इतना शर्तिया है, ये वजीफ़ा इतना ख़ास है कि आप में से जो लोग कहते हैं कि रिज़्क़ की कमी है, गुर्बत है, तंग दस्ती है, रिज़्क़ आने का नाम नहीं लेता, दर दर की ठोकरों से तंग आ चुके हैं, आप अल्लाह समद को आज शहादत वाली उंगली पर बताए गए तरीके से पढ़ कर देखिए। अल्लाह वालों, जब किसी वजीफ़े को किसी ख़ास तरीके से किसी ख़ास मकसद की नीयत करके पढ़ लिया जाता है, फिर वो मकसद गैबी ख़जानों से फ़ौरन पूरा हो जाता है। अल्लाह वालों, ये दौलत को कदमों में लाने वाली तस्बीह है। ये एक ऐसा अमल है जिसे पढ़ने वाला जिस चीज़ में हाथ डालता है कामयाबी मुकद्दर हो जाती है, मुंह से निकली हर बात पूरी हो जाती है। अर्श इलाही पर बैठा रब रिज़्क़ के 300 दरवाजे खोल देता है। अल्लाह वालों, अगर आप खुली आंखों से मोजज़ात देखना चाहते हैं, रब काबा की रहमतों बरकतों से जोलियां भरना चाहते हैं, तो आज अल्लाह समद का शहादत वाली उंगली पर जलाली वजीफ़ा पढ़ कर देख लीजिए। अल्लाह वालों, अगर आपके घर में बीमार है, कोई ला इलाज बीमारी में मुब्तला है, बेशुमार मेडिसिन्स, बेशुमार चेकअप करवा लिया, लेकिन कहीं से कोई अफाका नहीं हो रहा, बीमारी जान नहीं छोड़ रही, तकलीफ ख़त्म नहीं हो रही, आप अल्लाह समद को शहादत वाली उंगली पर बताए गए तरीके से एक बार पढ़ कर देखिए। इंशाअल्लाह मेरा रब आपकी बीमारी को रेशे रेशे से निकाल फेंकेगा। ला इलाज बीमारियां भी ख़त्म हो चुकी हैं। अगर आप में से कोई चाहता है कि आपके घर में रिज़्क़ और दौलत आ जाए, कामयाबियां आ जाए, बंद कारोबार चल पड़े, रब काबा की रहमतों से जोलियां भर जाएं, जो सालों से नहीं मिल रहा, गौर कीजिए, जो सालों से नहीं मिल रहा, जो उम्र भर ना मिल सका, वो आज ये वजीफ़ा बताए गए तरीके से पढ़ने के बाद फौरी तौर पर मिल जाएगा। ये तस्बीह पढ़ने वाला मुंह से निकली हर बात को पूरा करवा लेता है। अल्लाह वालों, ये अल्लाह समद का ख़ास वजीफ़ा है। ये एक ऐसा बाकमाल अमल है जिसे पढ़ने वाला रब को राज़ी कर लेता है। आज जिन लोगों की दुआएं कबूल नहीं होती, बहुत से लोग कहते हैं मेरी दुआ कबूल नहीं होती, मेरे वजीफ़ों का फ़ायदा नहीं होता, मैं कई महीनों से ये पढ़ रहा हूँ, कोई फ़ायदा या असर नज़र ना आया। उन लोगों से मेरी गुजारिश है कि आप सिर्फ वजीफ़ा पढ़ते हैं, ना तो आपको पढ़ने का तरीका आता है, ना रब को मांगने का तरीका आता है, ना रब को राज़ी करने का तरीका आता है। वजीफ़े वही हैं, कुरानी आयात कुरानी अमाल वही हैं, लेकिन हमारे तरीक़ों में फ़र्क आ गया है। ऐसा क्या तरीका था कि सहाबा इकराम ने पढ़ा, पैगम्बरों ने पढ़ा, रसूलों ने पढ़ा, मेरे रब ने हर हाजत पूरी फरमाई, मुँह से निकली हर बात पूरी फरमाई। आज हमारी दुआएं कबूल क्यों नहीं होती? अल्लाह वालों, अगर आप वजीफ़े को बेहतरीन तरीके से समझना चाहते हैं तो पहले बता दूं, इस वजीफ़े की इजाज़त के लिए वीडियो को शुरू से एंड तक लाजमी देखना, बस यही इजाज़त है। इसका फ़ायदा भी सिर्फ आप ही को है ताकि आपको अमल की अच्छे से समझ आ जाए। तो आइए इस अमल की तरफ चलते हैं। जो लोग शर्तिया हाजत पूरी करना चाहते हैं, अचानक आ जाने वाली बीमारी से, परेशानी से, मुसीबत से, रुकावट से, बंदिश से या नुकसान से बचना चाहते हैं, या कोई भी ऐसी हाजत है जिसको आप हर सूरत पूरा करवाना चाहते हैं, उस मकसद की नीयत करके ये वजीफ़ा पढ़िए। इंशाअल्लाह नज़ारे देखने वाले होंगे।
اللہ والو گھر کے خاموش کونے میں بیٹھنا کسی بھی وقت وظیفہ کرنے کی اجازت ہے، لیکن وظیفہ تب کرنا ہے جب تنگ کرنے والا کوئی نہ ہو، جب آپ اور آپ کے رب کے درمیان آنے والا کوئی نہ ہو۔ خاموش کونے میں بیٹھ کر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر 3، 7 یا 11 بار درود پاک پڑھنا۔ درود پاک پڑھتے ہی اپنے مقصد کی نیت کیجئے۔ اب نیت کا وقت ہے، اب وہ وقت ہے جب رب فیصلے فرماتا ہے۔ نیا گھر، گاڑی، دولت، شہرت، جو کچھ بھی چاہیے اپنے مقصد کی نیت کر لیجئے۔ ناممکن حاجت بھی ہے تو یہ نہ سوچنا پوری ہو نہ ہو، یہ سوچنا رب سے مانگ رہے ہو۔ اللہ الصمد جلالی وظیفہ ہے، رب کی بے نیازی والی صفت ہے۔ جب کوئی بندہ رب کو رب کی بے نیازی سے پکارتا ہے، میرا رب اتنا نوازتا ہے کہ بندہ مانگ مانگ کر تھک جاتا ہے، رب کے خزانوں میں کمی نہیں آتی۔ اللہ والو درود پاک پڑھتے ہی اپنے مقصد کو ذہن میں رکھیے، جتنا بڑا مقصد ہے پورا ہو جائے گا۔ نیت کرنے کے بعد اب شہادت والی انگلی جو آپ نماز میں بھی اٹھاتے ہیں، اس شہادت والی انگلی کو رب کی طرف اٹھاتے ہوئے، صرف ایک انگلی شہادت کی رب کی طرف یعنی آسمان کی طرف اٹھاتے ہوئے آپ نے اللہ الصمد کو پڑھنا شروع کرنا ہے۔ شہادت والی انگلی کا مطلب کیا ہے کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ میرا رب صرف ایک ہے، وہ وحدہ لا شریک ہے۔ شہادت والی انگلی اٹھاتے ہوئے اس گواہی کے ساتھ جب بندہ اللہ الصمد پڑھتا ہے، پھر دنیا کی کون سی طاقت ہے جو آپ کی کامیابی کو روک سکے۔ آپ نے اللہ الصمد کو پڑھنا شروع کرنا ہے، دل ہی دل میں رب سے مانگتے چلے جائیں، زبان پر اللہ الصمد کا ذکر کرتے چلے جائیں۔ اللہ الصمد کو آپ نے 121 بار پڑھنا ہے، لاپرواہی مت کرنا، یقین کامل سے پڑھنا، محبت سے پڑھنا، توجہ سے پڑھنا، دھیان سے پڑھنا۔ انشاءاللہ دنیا کی کوئی طاقت آپ سے آپ کی کامیابی کو چھین نہیں سکتی۔ اب 121 بار اللہ الصمد پڑھنے کا مقصد یہ نہیں کہ فوراً سے پڑھا اور جان چھڑوا لی، وظیفہ چھوٹا ہے۔ شہادت والی انگلی اٹھاتے ہوئے رب کعبہ کو دل ہی دل میں اپنے مقصد کے لیے تڑپ کر مانگتے جانا اور اللہ الصمد پڑھتے جانا۔ 3 سے 4 منٹ، حد 5 منٹ میں 121 بار اللہ الصمد پڑھ لیا جائے گا۔ جیسے ہی 121 بار اللہ الصمد پڑھ لیا جائے، وہیں بیٹھے شہادت والی انگلی پر پھونک مارنا۔ غور کیجئے، 121 بار اللہ الصمد اپنے مقصد کو ذہن میں رکھ کر پڑھنی ہے، اور 121 بار اللہ الصمد پڑھنے کے بعد شہادت والی انگلی پر پھونک ماریے۔ اور اس شہادت والی انگلی کو اگر تو آپ بیمار ہیں، خود بیمار ہیں، تو خود اپنے جسم پر پھیر لیجئے، اپنے ماتھے پر اللہ الصمد لکھ لیجئے۔ اگر آپ کا کوئی اور بیمار ہے تو اس بیمار کی پیشانی پر یہ وظیفہ پڑھنے کے بعد، شہادت والی انگلی پر پھونک مارنے کے بعد بیمار کی پیشانی پر اللہ الصمد لکھیے، بیماری ختم ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ اگر گاڑی، دولت، شہرت، قرض سے نجات کے لیے کسی بھی مقصد میں کامیابی کے لیے پڑھتے ہیں تو 121 بار بتائے گئے طریقے سے اللہ الصمد پڑھنے کے بعد شہادت والی انگلی پر پھونک مارتے ہی آپ نے نیت کرنی ہے کہ مولا کریم میرے راستے کی تمام پریشانیاں، مصیبتیں، رکاوٹیں، بندشیں تیرے حوالے کرتا ہوں، اب کامیابی تیری طرف سے ہے، مجھے غیبی خزانوں سے مالا مال فرما۔ پھر دیکھیے گا کہ دنیا کی وہ طاقتیں جو آپ کے راستے میں رکاوٹیں، بندشیں پیدا کرتی ہیں، جادو، جنات، حاسد تباہ و برباد ہو جائیں گے۔ ہر کامیابی، ہر شہرت، دولت خود چل کر آپ کے قدموں میں آ جائے گی۔ اللہ والو، کامیابی کا راز پہلی بار آپ کے حوالے کیا ہے، خدا را اس عمل کو خود بھی کیجئے، دوسروں کو بتائیے۔ اس عمل کی اجازت کے لیے چینل کو سبسکرائب کرنا ضروری ہے، اور اپنا پورا نام کومنٹس میں ضرور لکھیں تاکہ آپ کو آپ کے نام سے اجازت دی جا سکے۔ یہ وظیفہ شروع سے اینڈ تک ویڈیو جو دیکھے گا اسی کا کامیاب ہوگا، کیونکہ وظیفے کو صحیح طریقے سے سمجھنا ہی کامیابی کا پہلا راز ہے۔